बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ये जो 9 मई का वाक़या हुआ, इमरान ख़ान नियाज़ी साहब की गिरफ़्तारी से लेके आज तक जो मामलात सामने आए हैं, और सबसे बड़ा जो लाहौर का कोर कमांडर हाउस, जनाह हाउस जिसे कहते हैं, वहाँ पे हमला, KPK में हमला, मोटरवे पे हमला, आर्मी की इमारत पे हमला, कैंट में हमला, पाक फ़ौज में कुछ लोग इमरान ख़ान नियाज़ी की खुफिया हमायत में थे, जो चीज़ें सामने आ रही हैं, और कोर कमांडर लाहौर का ट्रांसफ़र होना, और वहाँ पे जो वाक़या नुमा हुआ, जनाह हाउस में कम अज़ कम 40-50 का उनका स्टाफ था। कैंट में चिड़ी पर नहीं मार सकती। ये चीज़ें देखने वाली हैं कि ये अवाम का जो जत्था था ये कैंट में कैसे इंटर हुआ, फिर कैंट में इंटर होने के बाद कोर कमांडर हाउस में कैसे दाखिल हुआ, इनको दाखिल होने की इजाज़त किसने दी, और फिर कोर कमांडर हाउस में उनकी रिहाइश गाह थी, वहाँ पर जो वीडियो सामने नज़र आ रही है, जनाब मोहतरम नाम तो नहीं लेना चाहता उनका, कोर कमांडर साहब खड़े गपशप लगा रहे हैं, उनकी मिसेस है, बच्चे हैं, और फिर ज़रा ये भी बता रहे हैं कि उनकी फैमिली बता रही है कि जी फिर हमने सीढ़ियाँ लगा के साथ वाले घर में गए। तो सुनने में आ रहा है कि जो साथ वाला घर था, जो हमसाए थे, वो चीफ़ जस्टिस जनाब उमर अताब बंदयाल साहब की सिस्टर थी, और बहुत सारी चीज़ें ये सामने आ रही हैं। और कोर कमांडर साहब बड़े मुतमईन थे, गपशप हो रही है, हमले हो रहे हैं। और फिर नाज़रीन, जो तकलीफ़ दह बात है कि एक कोर कमांडर हाउस में जो मस्जिद है, जनाह हाउस में, उस मस्जिद को जो जनाब आग लगाई जा रही है, शहीद किया जा रहा है, और कोर कमांडर जो है वो बड़ा मुतमईन है। नाज़रीन, घर सारा जल जाए, घर नया बन जाएगा, हर चीज़ हो जाएगी, इज़्ज़तें भी बहाल हो जाएंगी, लेकिन ये हमारी जो पाक फ़ौज है, ये दिफा किस चीज़ का करती है? पाकिस्तान तो बना था कलमे की बुनियाद पे, और दिफा तो इसी चीज़ का हो रहा है ना। तो जब आपके घर में इबादत गाह के ऊपर हमला हो, और कोर कमांडर बहुत मुतमईन हो, और उसके बच्चे बड़े मुतमईन हों, और वहाँ पे 40-50 का जो स्टाफ है वो एग्जिस्ट ना करे। नाज़रीन, कोर कमांडर के अंदर पूरा लाहौर है, और ये वो कोर कमांडर है जिसका ख्वाब जो है 1965 में इंडिया ने देखा था कि चाय की प्याली जो है वो जिम खाने जाके पी जाएगी, और कोर कमांडर हाउस पे जनाब जाके अरेस्ट किया जाएगा। तो उनका ख्वाब ही रह गया 1965 में। मेजर अजीज़ भट्टी शहीद जैसे सपूत, उन लोगों ने उनके इरादे खाक में मिला दिए दुश्मन के, और यहाँ पे कोर कमांडर हाउस में दाखिल होकर और फिर निशाना बनाया गया मस्जिद को। ये बात भूलने वाली नहीं है। इमरान ख़ान नियाज़ी, ये तुम याद रख लो कि तुम जो मर्ज़ी हीले बहाने और तुम्हारे लोग बना लें कि जी मैं तो था ही नहीं, मैं तो पकड़ा गया था, मैं तो अंदर था। इमरान ख़ान नियाज़ी जब बांग्लादेश बना तो उस वक्त वो भी अंदर ही था, वो मुक्ति बाहिनी बनी, वो इंडिया का शामिल होना। इस दफ़ा तो बज़ाहिर तो इंडिया नज़र नहीं आ रहा, बज़ाहिर तो बैरूनी ताकतें नज़र नहीं आ रही, अंदर से ही जनाब कुछ मामलात हुए हैं। मेरी पाक फ़ौज के सिपा सलार जनाब हाफ़िज़ आसम मनीर साहब से गुजारिश है, और मेरी आला अदलिया से तो मैं गुजारिश नहीं करूँगा, मेरा तो आला अदलिया से एतमाद ही उठ चुका है। अब इंसाफ नज़र नहीं आ रहा है। जो कुछ हो चुका है, दहशतगर्दी हुई, जो कुछ मामलात हुए हैं, और आला अदलिया कह रही है कि हम बहुत खुश हुए कि आप तशरीफ़ तो लाए, वहाँ तो प्यार की बातें हो रही हैं। लिहाजा मैं पहले अपील किया करता था जो आला अदलिया से, पाकिस्तानी इदारों से, और बिलखसूस हर बंदा ये कहता था कि मैं आला अदलिया से अपील करता हूँ कि इंसाफ होना चाहिए। अब तो ये मुमकिन ही नहीं रहा कि मैं आला अदलिया से कहूँ कि जी आप इस पे देखें, वो बात नहीं है। जब मालूमात ये आ रही हैं बाज़ राय से, मोतबर ज़राए से, कि कोर कमांडर की हमसाई जो है वो जनाब चीफ़ जस्टिस की बहन है, और उसके साथ जो है जनाब, क्या चीफ़ जस्टिस के इल्म में ये बात नहीं आई है कि KPK में मस्जिद के नीचे आग लगा दी गई, कोर कमांडर हाउस की मस्जिद में? मैं चीफ़ जस्टिस से ये बात पूछना चाहता हूँ कि चीफ़ जस्टिस साहब, आपके रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए थे। आप एक बहसीत मुसलमान, क्या आपके इल्म में नहीं है कि कोर कमांडर हाउस में मस्जिद को शहीद किया गया?
میرے منہ میں خاک جلایا گیا. لیکن آپ نے تو جناب جو عمران خان کے علم میں بھی نہیں ہے پرچے، ان کی بھی ہائی کورٹ سے معافی آپ نے دلا دی ہے کہ اس میں بھی ریسٹ نہیں کرنا ہے. واہ جی واہ، کیسا انصاف ہے. میں کیسے انصاف مانگوں اعلیٰ عدلیہ سے کہ ملزم کے خلاف پرچے ہیں اور عدالت کہہ رہی ہے کہ جو ملزم کو پتہ نہیں ہے اس کی بھی جناب جو ہے وہ آپ ضمانت دے رہے ہیں. کہاں سے انصاف ملے گا؟ اس لیے اب میں صرف حافظ صاحب آپ پہ ہی ہے کہ خدا را یہ میری جو پاک فوج ہے جس کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، اور جب یہ سڑکوں سے گزرتی ہے، شہروں سے گزرتی ہے، تو ہر شہری اس کو سلوٹ کرتا ہے، پھول پیش کرتا ہے، ان کے اوپر پھول برساتا ہے. اب پہلے بھی ملک پاک فوج ہی بچاتی تھی، اس کا دفاع پاک فوج ہی کرتی تھی. ملک کے اندر جب فوج کی ضرورت ہوتی تھی فوج آتی تھی، الیکشن فوج کراتی تھی، جب زلزلہ ہو فوج آتی ہے، جب کوئی مسئلہ مسائل ہو، سیلاب ہو فوج آتی ہے. تو پھر آج بھی میں چیف آف آرمی اسٹاف سے گزارش کروں گا کہ آپ کے اندر بھی ایک جو ہے آپ کا ایک سسٹم ہے، آپ کا ایک ڈسپلن ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پاک فوج سیاست سے پاک ہے، جو مرضی ہو جائے. ہم نے سنا تھا کہ فوج سیاست سے، فوج کے اندر سیاست نہیں ہے، ونگ ہے فوج کا، وہ بھی ختم ہونا چاہیے. لیکن اب جو کچھ ہوا ہے کہ پورے پاکستان میں پاک فوج کی طرف جو ہے وہ حملے ہوئے ہیں، اور کینٹ میں حملے ہوئے ہیں، آرمی کی طرف حملے، آرمی کی ابلاغ پہ حملے ہوئے ہیں. اب آرمی کو اس کا نوٹس لینا چاہیے اور اداروں کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے. اب فوج میں خود ایک فوجی عدالتیں ہونی چاہیے اور فوج اپنا احتساب خود کرے. اور اگر فوج میں کوئی کالی بھیڑے ہیں تو جناب چیف آف آرمی اسٹاف آپ کی طرف دشمن جو ہیں میلی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، اور آپ کی طرف ہر طرف سے دشمن جو ہے، بیرونی دشمن آپ کی طرف ہے. تو اندرونی دشمنوں کا اب صفایا ہونا چاہیے. عمران خان نے رہائی کے بعد بھی سبق نہیں سیکھا ہے، وہ اب بھی للکار رہا ہے. اتنی تو جرت انڈیا میں بھی نہیں ہے، ہمارے دشمنوں میں بھی نہیں ہے کہ وہ آرمی کو للکاریں. اب بھی عمران خان جناب جو زمان پارک میں جناب آرمی کو للکار رہا ہے اور نام لے لے کر للکار رہا ہے. اب عوام میں برداشت نہیں ہے. اب عوام باہر نکلیں گے، اس عمرانی فتنے کے خلاف نکلیں گے. ملک ہے تو سب کچھ ہے. ہم اس بات کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ اب ایک اور بنگلہ دیش بنے. یہ عمرانی فتنے کا جو خواب تھا یہ آج سے نہیں ہے. یہ حکیم سعید نے بھی کہہ دیا تھا، مجھے وہ باتیں یاد آ رہی ہیں. ڈاکٹر اسرار نے بھی کہہ دیا تھا 22-23 سال پہلے. وہ جو کہتے ہیں نا میرا 25 سال 22 سال کی میری اسٹرگل ہے، یہ عمران خان کی اسٹرگل یہی ہے. اب یہ کہتا ہے ہمارے جو آئی ایس پی آر کے اعلیٰ افسر ان کو کہتا ہے تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوا تھا جب میں پاکستان کا خیر خواہ تھا. تو کیسا پاکستان کا خیر خواہ تھا؟ تو جنرل مشرف کے دور میں وزیر اعظم کے خواب دیکھ رہا تھا. جتنی جگ ہسائی تو نے کی ہے. وہ قاسم عمر جو کرکٹر ہے 82-83 میں 84 میں، اس نے تیرے خلاف کہا تھا کہ تو جناب وہ جو ہے وہ فکس میچ کرتا ہے، تو جو ہے وہ نشہ ور دوائیاں باہر لے کے جاتا ہے، نشے کی چیزیں لے کے جاتا ہے. اس نے کہا تھا تو نشئی ہے. تو نے اس کو نکال دیا. جو تیرے خلاف اٹھا تو نے اس کی ایسی تیسی پھیر دی. اب افواج پاکستان کے خلاف تو نے اگر کوئی بکواس کی تو یہ عوام تیرے خلاف اٹھے گی. برداشت سے باہر ہو رہا ہے. اب پھر میں پاکستان آرمی سے گزارش کروں گا کہ چیف آف آرمی اسٹاف صاحب، حافظ صاحب، اس ملک کو بچائیے. اور ان عمرانی فتنے، یہ جتنے لوگ ٹی وی پہ آ کے بیٹھتے ہیں، اور سب سے پہلے وہ جو جناب راجہ عادل ہے، وہ میجر، وہ بغیرت، وہ جہاں پر بھی ہے، اس کو جناب جو ہے نا آپ نے کیفر کردار تک پہنچانا ہے. اور یہ ایک شیب سوہانی صاحب ہیں جناب، بڑے زبردست فلسفے بیان کرتے ہیں. ان کے بھی بارے میں بھی پتہ چلا ہے کہ جناب ان کے بھی جناب تانے بانے کہیں مل رہے ہیں. لہٰذا عمران ریاض خان کے بارے میں بتاؤں کہ عمران خان ریاض تو پہنچے گا. تو نے جو لفظ استعمال کیا تھا نا ٹکر کے لوگ، یہ تیری آگ لگائی ہوئی ہے. آپ جناب یہ صحافی اس کے لیے باہر نکل رہے ہیں. ریاض خان جتنی تو نے جناب پاکستان میں ہے جان پیدا کیا، تو نے پاکستانی قوم کو جناب جو غلط باتیں بتائی ہیں، اب عمران ریاض خان تیرا احتساب ہونا چاہیے. یہ جس کے پاس بھی ہے اب اس کو بالکل نہیں چھوڑیے گا اور اس کا پورا احتساب کیجیے گا. اور پاکستان میں آرمی کے اوپر جو حملے ہوئے، میں سمجھتا ہوں یہ عمران ریاض خان کا بھی اس میں پورا ہاتھ ہے. اب تو بھاگ رہا تھا ٹکر کے لوگ، اب کدھر بھاگ رہا تھا تو؟ میں ان اداروں سے سلوٹ پیش کرتا ہوں جو اس بھاگتے چور، اس بھاگتے ظالم آدمی کو آپ نے پکڑا ہے.
اس کا باپ کہتا ہے کہ میں جناب سچ بولنا سکھایا تھا، اور بغیرت آدمی تو کس قسم کا باپ ہے کہ تو نے پاکستان توڑنے کی اس بچے کی تو کر رہا ہے؟ تیرا بیٹا شامل ہے پاکستان کہ جناب جو یہاں تک یہ پہنچا ہے۔ میں اب پاکستانی افواج سے ہاتھ باندھ کر گزارش کرتا ہوں کہ احتساب ہونا چاہیے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم سے گزارش کروں گا کہ آپ کا آئینی حق ہے، آپ آئیے، آپ نے جہاں بھی دھرنا دینا ہے، جو بھی کرنا ہے، لیکن وہ کام مت کیجیے جگہ جو عمران نیازی نے کیا ہے۔ آئیے، احتجاج کیجیے، اور خاموشی سے آپ کا احتجاج ختم ہونا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔